अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। आप लोगों का रमज़ान शरीफ आहिस्ता आहिस्ता हमारा रमज़ान शरीफ गुजरता जा रहा है और ये रमज़ान शरीफ कम नहीं होता जा रहा, हमारी ज़िंदगियों के दिन कम होते जा रहे हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, काम कारोबार में बरकत अता फ़रमाए और जो बीमार हैं उनको शफा दे। यही मेरी दुआ है। आप लोगों से गुजारिश, चैनल को सब्सक्राइब करने की, बेल आइकन को प्रेस करने की और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक शेयर करना आप मत भूलिए और राय का इजहार भी ज़रूर करें। पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी का इजलास का एलामिया ऑर्डर आ चुका है। बड़े फैसले हो चुके हैं, बड़ी अहम चीज़ें तय हो चुकी हैं, पॉलिसी तय हो चुकी है। पहले एलामिया पढ़कर सुना देता हूँ। एलामिया में कहा गया है कि रियासत की पूरी ताकत के साथ इस खतरे का मुकाबला करने के लिए एक अहम मुतफ़क़ा सियासी अज़म पर जोर देते हुए इंसदाद दहशत गर्दी के लिए कौमी इत्फाक का इस वक्त जो ज़रूरत है उस पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है कि इस वक्त इंसदाद दहशत गर्दी के लिए कौमी इत्फाक से मतलब है कि पूरी कौम एक पेज पे आ जाए और पूरी कौम को एक पेज पे आना चाहिए और वो इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कमेटी ने प्रोपेगेंडा फैलाने, अपने पैरोकारों को भर्ती करने और हमलों को मजबूत करने के लिए दहशतगर्द ग्रुपों की जानब से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जो फॉर्म सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म है उसके बढ़ते हुए गलत इस्तेमाल पर भी तफ्तीश का इजहार किया है और इसकी रोकथाम के लिए फौरी इकदाम पर जोर दिया है। ये वाली लाइन बहुत अहम है। रियासत सोशल मीडिया के प्रोपेगेंडा पर कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहती और इसके जहरीले प्रोपेगेंडे के खिलाफ कुछ करना चाहती है। देखिए, अब ये बहुत बड़ी एक हकीकत बन चुका है सोशल मीडिया। इससे आप आंखें चुरा नहीं सकते, आप भाग नहीं सकते। आप दुनिया का कोई भी काम करें, आपके बड़े से बड़े काम को अगर आपके मुखालिफ कुत्ते उसको ज़ीरो करने में बैठी हुई हैं तो आपके बड़े से बड़े काम को ज़ीरो कर देते हैं। जैसा कि आपने 2 दिन में, बल्कि 2 दिन से कम अरसे में इन दहशतगर्दों को जहन्नुम में वासल किया, लेकिन दूसरी तरफ आपका बैठा हुआ दुश्मन, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, चाहे वो हिंदुस्तान हो, चाहे वो राह हो, वो एनिमेशन वीडियो बनाकर और पुरानी वीडियो निकालकर आप लोगों को नाकाम करने की कोशिश करते रहे। आप नाकाम नहीं हुए, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ने कामयाब किया आपको, लेकिन वो बिल्कुल मुकाबल पर तैयार बैठे हुए थे। तो आपको भी इसी तरह करना पड़ेगा, वरना तो वो फिर हावी हो जाएंगे। कमेटी ने प्रोपेगेंडा फैलाने, अपने पैरोकारों को भर्ती करने वालों पे तो कहा ही है, लेकिन कमेटी ने दहशतगर्दों के डिजिटल नेटवर्क के सद्देबाब के लिए तरीकाकार को वज़ा करने पर जोर दिया है। अफवाज पाकिस्तान और कानून नफज करने वाले अदारों की गैर मुतनज़ल हमायत का अदा करते हुए कमेटी ने इनकी कुर्बानियों और मुल्की दफा के अज़म का एतराफ़ किया। कहा कि कौम दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में मुसल्ह अफवाज, पुलिस ऑफिसर, फ्रंटियर कांस्टेबली और इंटेलिजेंस एजेंसियों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। इसमें कोई शक भी नहीं है, शाना बशाना खड़ी है। ये कैसे हो सकता है कि जो जवान आपके, जो बहादुर सिपाही आपके, जो बहादुर फौजी आपके और जो बहादुर दूसरे अदारों के लोग इसमें लड़ रहे हैं, इसमें आपके सेहत के हवाले से एम्बुलेंस वाले, इसमें ड्राइवर, इसमें बहुत सारे लोग हैं जो शामिल हैं। तो पूरी कौम तहे दिल से शुक्रगुजार भी है और वो शाना बशाना इन लोगों के साथ खड़ी भी है। देखें, हम अक्सर कहते हैं कि वो जैसे कहते हैं ना कि हमारी सुकून की रातें गुजर जाएं, हमारा दिन अच्छा गुजर जाए, इसलिए हमारे जवान जो हैं वो बॉर्डरों पर, बल्कि अब तो पाकिस्तान के मुख्तलिफ अंदरूनी हिस्सों में भी हमारे लिए ड्यूटी दे रहे होते हैं कि हमारी नींदें ख़राब ना हों। तो जो ये जवान काम कर रहे होते हैं, क्या उन जवानों के लिए हमारे दिल में जज्बा कभी कम हो सकता है? हरगिज़ नहीं हो सकता। अल्लाह पाक इन जवानों को हिम्मत और हौसला दे और जो अपनी जानें अपनी कौम के लिए कुर्बान कर चुके हैं, अल्लाह पाक उनके लवाहकीन को सब्र कामला अता फरमाए और उनके तो अगले जहान खुदा की ज़ात ने वैसे ही बड़े खूबसूरत करने, जो अपनी कौम की हिफाजत करते हुए इस दुनिया से चले गए, जो शहादत की ज़िंदगी। वो कहते हैं ना कि मैं कल एक वीडियो देख रहा था कि फ़ौजी था तो उसकी शादी होने वाली थी तो माँ ने क्या, पुत्र तो आएगा तो मैं तेन पक्की सड़क पर उड़ीकांगी, पिंड दी पक्की सड़क ते उड़ीकांगी। फिर मां ने पुत्र दा जनाजा, पुत्र दी बॉडी कित्थे रिसीव की थी? पक्की सड़क ते। तो ये हैं वो कुर्बानियां इन जवानों की कि माएँ जो हैं वो वादा करती हैं और बच्चे अपनी माओ से वादा करते हैं कि पक्की सड़क ते बेबे मिलांगे हुण जदों अगली बारी आवांगे। लेकिन बेबे आंदी जरूर है और बेबे दा पुत्र भी आंदा है लाडला, लेकिन दुल्हा बन के आंदा है। दुल्हा अगले जहान में जो राज करेगा वो दुल्हा बन के आता है। तो हम अपने जवानों के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। पार्लिमानी कमेटी के अरकान, सियासी कायदीन, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसम मुनीर, अहम वफाकी वज़रा, फौज और इंटेलिजेंस के एजेंसियों के आला हकाम ने शिरकत की। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार याद सादक ने यह अलामिया मंजूरी के लिए कौमी सलामती कमेटी में पेश किया, जिसकी कमेटी ने मुतफिका तौर पर मंजूरी दे दी। ये अभी एक बड़ी अहम बात है, बड़ी अहम चीज़ है।
یہ جو ایک ظاہر ہے وہ متفقہ اس لیے بھی ہے نا کہ وہاں پر پاکستان تحریک انصاف نہیں بیٹھی ہوئی تھی، اور اگر پاکستان تحریک انصاف بیٹھی ہوئی تو پھر متفقہ نہیں ہونا تھا۔ اب دیکھیں نا، میں پچھلے ویلوگ میں بھی یہ بات بتا چکا ہوں کہ آپ کے ملک پر جب بھی کبھی کوئی مشکل وقت آیا ہے، پاکستان تحریک انصاف نے آنکھیں چرائی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف ثابت کرتی ہے کہ وہ لائن کے اس سائیڈ پر نہیں بلکہ لائن کی اس سائیڈ پر کھڑے ہیں۔ اب لائن کی اس سائیڈ پہ کھڑے ہونے کا مطلب کیا ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف کھڑے ہیں۔ دیکھیں، آپ آرمی کے خلاف کھڑے ہیں، آپ حکومت کے خلاف کھڑے ہیں، آپ اداروں کے خلاف کھڑے ہیں، تو کس کے خلاف کھڑے ہیں؟ ادارہ ہی پاکستان ہے، حکومت ہی پاکستان ہے، آپ کے لوگ ہی پاکستان ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس طرف کھڑے رہیں اور آپ کہیں کہ پاکستان کے لیے اس طرف کھڑے ہیں۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، نہ کبھی ہوا ہے۔ ہمیشہ پاکستان تحریک انصاف نے کیا ہے، اور آج پھر پاکستان تحریک انصاف اور اس کی اتحادی جماعتوں نے اس میں شامل نہ ہو کر ایک دفعہ پھر اپنے آپ کو ثابت کیا ہے کہ وہ پاکستان ریاست اور کے ساتھ نہیں ہے بلکہ دوسری طرف کھڑے ہیں۔ قومی سلامتی کمیٹی کے اس اجلاس کے بعد اہم ترین اجلاس وفاق کی کابینہ کا ہوگا، جہاں اس اعلامیے کی منظوری لی جائے گی۔ اہم ترین فیصلے وہاں سے ہوں گے۔ ممکن ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی کا ایک اہم اجلاس ہو، اس کمیٹی کے پلیٹ فارم سے ہمیں کچھ میجر فیصلوں کا پتہ چل سکے، لیکن یہ تو طے ہے کہ اب دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کی خیر نہیں ہے۔ ہاں جی، بالکل ٹھیک ہے، کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، اس کمیٹی میں پلیٹ فارم سے ہمیں کچھ مطلب میجر جو ہیں وہ فیصلے اب آنے والے دنوں میں آپ کے سامنے آئیں گے، لیکن دہشت گردوں اور اس کے سہولتوں کو کوئی رعایت نہیں ملنے والی۔ یہ لائن کو سمجھنا پڑے گا کہ خالی دہشت گردی نہیں، یہ جو دہشت گردی کو گلوریفائی کرتے ہیں نا، جو دہشت گردیوں کے کارنامے اپنے ویلوگز میں سوشل میڈیا پہ، اب دیکھیں نا وہ جو بچہ ہے، اس بچے کا یہاں پہ ذکر نہ کرنا کتنی بڑی زیادتی ہوگی۔ وہ جو حیدر سعید صاحب ہیں، ان کی جو اب آپ ان کی وال دیکھیں اور ان کا کام دیکھیں، وہ عمران خان کے لیے اپنی جان قربان کے چکر میں تھا، اور عمران خان کی پارٹی نے ڈس آن کیا ہے۔ انہوں نے کہا جی ہمارا اس بچے سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ہماری ٹیم کا آفیشیل حصہ نہیں ہے، وہ جو بھی کر رہا تھا، اس کا جو بھی کام تھا، اس نے جو بھی لکھا ہے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر کہ پاکستان میں آزادی کے لیے، بغاوت کے لیے کتنے لوگ چاہیے، اور 7 لاکھ کا مقابلہ، 7 لاکھ وہ فوج کر رہا تھا کہ فوج کا مقابلہ کرنے کے لیے کتنے لوگوں کو نکلنا چاہیے، اس کے تمام یہ جو سوشل میڈیا پہ پڑے ہوئے اس وقت کے ٹویٹ ہیں، پاکستان تحریک انصاف نے کہا جناب اس کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب اس بات سے آپ اندازہ کر لیں، تو یہ والے جو لوگ ہیں نا، ان کو اب آگے جا کے سوچنا پڑے گا۔ اچھا، اس موقع پر آرمی چیف نے اہم ترین گفتگو کی، اس میں سے کچھ نکات جو ہیں وہ ان کو ڈسکس کر لیتے ہیں۔ آرمی چیف نے اجلاس میں خطاب میں کہا ہے کہ ملک کی سلامتی سے بڑا کوئی ایجنڈا نہیں ہے، کوئی تحریک نہیں، کوئی شخصیت نہیں۔ بڑی بریک لائن ہے کہ کوئی شخصیت جو ہے وہ ملک کی سلامتی سے بڑی نہیں ہے، اور اس میں نہ کوئی حکومتی کوئی شخصیت، نہ کوئی اپوزیشن کی، نہ کوئی جیل والی، نہ کوئی وردی والی، کوئی بھی نہیں۔ سب سے پہلے جو ہے وہ ہے آپ کا پاکستان۔ پائیدار اور استحکام کے لیے قومی طاقت کے تمام عناصر کو ہم آہنگی کے ساتھ کام کرنا ہوگا۔ یہ ہماری اور آنے والی نسلوں کی بقا کی جنگ ہے۔ ہم کو بہتر گورننس اور مملکت پاکستان ہارڈ سٹیٹ بنانے کی ضرورت ہے۔ ہم کب تک ایک سافٹ سٹیٹ کے طرز پر بے پناہ جانوں کی قربانیاں دیتے رہیں گے؟ اب یہ جو سافٹ سٹیٹ ہے نا، سافٹ سٹیٹ یہ ہے کہ آپ ایک ویڈیو بیان کراتے ہیں اور چھوڑ دیتے ہیں، یہ سافٹ سٹیٹ ہے۔ کہ ایک بڑے سے بڑا کسی نے جرم بھی کیا ہوا ہے نا، مطلب 9 مئی کے کچھ لوگوں کو چھوڑا گیا، تو 9 مئی کو لوگوں کو چھوڑنے کے لیے کیا کیا؟ تو انہوں نے جناب ایک سٹیٹمنٹ دے دی، ایک ویڈیو بیان جاری کر دیا، اور اس کے بعد آپ نے ان کو چھوڑ دیا۔ تو اس کو چھوڑنے کے بعد پھر ڈیفینیٹ آپ نے دیکھ لیا کیا ہوا، لیکن یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اب ایسا کچھ نہیں ہوگا، اب سخت موقف لینا پڑے گا اور آپریشن کرنا پڑے گا۔ ہم گورننس کے کیمپس کو کب تک افواج اور شہداء کے خون سے بھرتے رہیں گے؟ علماء سے درخواست ہے کہ وہ خارج کی طرف سے اسلام کی مسح شدہ تشریح کا پردہ چوک کریں۔ اگر یہ ملک ہے تو ہم ہیں، لہٰذا ملک کی سلامتی سے بڑھ کر ہمارے لیے کوئی چیز نہیں ہے۔ پاکستان کے تحفظ کے لیے یک زبان ہو کر، اپنی سیاسی ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کر ایک بیانیہ اپنانا ہوگا۔ ہم متحد ہو کر نہ صرف ان کو بلکہ ان کے تمام سہولت کاروں کو بھی ناکام بنائیں گے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر پورا بھروسہ ہے، جو کچھ بھی ہو جائے انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے، اور یہ بات اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ خدا کی ذات رمضان میں بننے والے اس مہینے پر اپنی رحمتیں برسائے گا، اور یہ چند مٹھی بھر دہشت گرد، ہم اب 80,000 جانیں قربان کر چکے ہیں، تو اس سے تو کم از کم ہم نہیں ہاریں گے۔ ہم پاکستان، ہم پاکستانی، ہماری پاکستانی سٹیٹ انشاءاللہ تعالیٰ ان چند مٹھی بھر جو دہشت گرد ہیں ان سے جیتے گی، اور ہم اپنی آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں، اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ حکومت جو ہے وہ اپنی عوام کے ساتھ کھڑی ہے، اور عوام جو ہے وہ بھی ظاہر ہے اپنے اداروں اور حکومت کے ساتھ کھڑی ہے۔ اس پر آپ کی کیا رائے ہے جو آج اتنا بڑا 7 گھنٹے کا اجلاس ہوا ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف نے شرکت نہیں کی؟ اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کیا اس اجلاس کے کچھ رزلٹ نکلیں گے؟ اس پہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ویلوگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔
تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ پھر ہوگی بات، خدا حافظ.